قوالی اضلاع کے 16 صوبائی حلقوں میں تاریخ میں پہلی بار صوبائی انتخابات پارا چنار کرم ایجنسی میں خواتین کا سی سی وی کیمروں کی موجودگی میں ووٹ کاسٹ کرنے سے انکار. الیکشن کمیشن کو سی سی وی کیمروں کے خلاف شکایات موصول ہوئی ہیں. پی کے 109 شہری کی شکایت ہے سی سی وی کیمروں کی موجودگی میں خواتین ووٹ کاسٹ نہیں کر رہی. شکایت کی گئی ہے الیکشن کمیشن حکام کی طرف سے. ڈی آر او سے رابطہ کر لیا گیا ہے اور قوالی اضلاع کے 16 صوبائی حلقوں کے لیے پولنگ کا وقت بڑھانے کا فیصلہ نہیں کیا گیا ہے. پولنگ شام 5 بجے تک جاری رہے گی. الیکشن کمیشن کی جانب سے بتایا گیا ہے پولنگ کا وقت بڑھانے کی کوئی تجویز یا مطالبہ نہیں آیا ہے. الیکشن کمیشن کی جانب سے بتایا جا رہا ہے مقررہ وقت کے اختتام پر پولنگ اسٹیشن کی حدود میں موجود ووٹرز اپنا ووٹ کاسٹ کر سکیں گے.